الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آج میں نے جو آپ کو وہ انگلش گرامر کی چیز سمجھانی ہے, ٹھیک ہے. بعض جگہ پہ آپ لوگ دیکھتے ہو کہ آر ہوتا ہے گو, ٹھیک ہے. بعض جگہ پہ گو لگا ہوتا ہے, لیکن بعض ایسے فکر ہوتے ہیں جن کے ساتھ گوز لگا ہوتا ہے, ہوتا ہے نا ایسا؟ بعض ایسے فکر ہیں جن کے ساتھ سمپل ہوتا ہے گو, جی ہو. لیکن بعض ایسے فکر ہوتے ہیں جن پہ ہوتا ہے گوز, ہوتا ہے نا ایسا؟ کون سے رولز ہیں, کون سے طریقے ہیں جن کو ہم فالو کریں تو ہمیں معلوم ہوگا کہ یہاں پہ گو کے ساتھ ایس نہیں آئے گا اور یہاں پہ گو کے ساتھ ایس آج ہم وہ والے اصول اور طریقے دیکھیں گے. سب سے پہلے یوز آف ایس اور ای ایس, ایسے وربز جہاں پہ ہم ایس لگاتے ہیں یا ای ایس لگاتے ہیں, اور ایسے ورب جہاں پہ ہم ایس ای ایس نہیں لگاتے. تو سب سے مین چیز ہے کہ اگر کوئی اکیلا نام ہے, کسی بھی سینٹینس میں اگر کوئی اکیلا نام ہے, ایک نام ہے, اگر کہیں پہ بھی ایک نام ہے, تو اس کے ساتھ ایس ای آئی ایس لگے گا, اس میں ورب کے ساتھ لگے گا. نام کے ساتھ ایسی ایس نہیں لگا دینا. جو ورب ہوگا, جو کام ہوگا, آنا جانا, بھاگنا, ہنسنا, کھانا پینا, یہ تمام کیا ہیں؟ کام ہیں. جو کام ہوں گے ان کام کے ساتھ آپ نے ایسی ایس لگانا ہے. سمپلی کیسے, اگر میں یہاں پہ کہتا ہوں کہ علی ڈیش آ جائے گا سمپلی